السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: الرجال قوامون على النساء. وقال تعالى في مقام آخر: وعاشروهن بالمعروف. وقال عز وجل في عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على حال محمد وعلى آل محمد. عزیزان گرامی، پچھلے کچھ جمعوں سے میں ایک معاشرتی موضوع نکاح کے حوالے سے آپ کو مخاطب ہوں، اور پچھلے خطاب میں میں نے نکاح کے معمولات میں جو ضروری کام رکھے گئے ہیں شریعت میں، اس کی تفصیل بیان کی تھی. آج بھی نکاحی کے حوالے سے ایک اور اہم موضوع میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں، اور وہ ہے زوجین کے حقوق، یعنی میاں اور بیوی کے ایک دوسرے پر حقوق. اور یہ نہایت ہی اہم موضوع ہے اس حوالے سے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل ہمارے معاشرے میں، مسلم معاشرے میں، طلاق کی کثرت ہو گئی، خلا کی کثرت ہو گئی، آئے دن لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، یا تو ہم اس کا حصہ ہوتے ہیں یا ہم تک کسی ذریعے سے وہ بات پہنچتی ہے، اور نتیجہ جو ہے طلاق یا خلا تک پہنچتا ہے. تو یہ بڑا اہم معاشرتی مسئلہ ہے جس سے آج مسلم معاشرہ دوچار ہے، اور اس کی ایک بہت اہم وجہ یہ ہے کہ زوجین ایک دوسرے کے یا تو حقوق سے واقف ہی نہیں ہیں، یا اگر واقف ہیں تو اس کو ادا نہیں کر رہے، جس کے نتیجے میں لازمی بات ہے کہ لڑائی اور جھگڑے ہوں گے. ہم معاشرے میں رہتے ہیں، معاشرہ کیسے کہتے ہیں؟ افراد کے اجتماع، لوگ مل کر جہاں رہتے ہیں وہاں سوسائٹی بنتی ہے، تو لوگوں کے آپس میں مختلف قسم کے تعلقات ہوتے ہیں، رشتہ داریاں ہوتی ہیں، دوستیاں ہوتی ہیں، معاملات ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے ایک دوسرے کے حقوق بن جاتے ہیں. شادی جب ایک لڑکے اور لڑکی میں ہوتی ہے، دونوں میاں بیوی ہو گئے تو ایک دوسرے کے حقوق بن گئے. بچہ جس گھر میں پیدا ہوتا ہے تو اس کے جو پیدا کرنے والے ہیں ماں باپ، ان کے اس بچے پر حقوق ہوتے ہیں، اور بچے کے ان ماں باپ پر حقوق ہوتے ہیں. پھر ماں باپ کے جو رشتہ دار ہیں اس بچے کے رشتہ دار بنتے ہیں تو ان کے حقوق ہوتے ہیں. تو یہ سارے جو حقوق ہیں یہ بڑے اہم ہیں، اور اس کی ادائیگی ہم پر ایسے ہی واجب ہے جیسے کہ عبادت واجب ہے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، اس کا ادا کرنا جیسے ہمارے لیے ضروری ہے، ٹھیک اسی طرح ان حقوق کا ادا کرنا بھی ضروری ہے. لیکن اس کی ادائیگی اسی وقت ممکن ہے جب ان حقوق کی معرفت ہوں، ان حقوق کا علم ہوں. اور ہم دیکھتے ہیں اکثر لوگ زندگیوں کا بڑا حصہ گزار دیتے ہیں، لیکن وہ ایک دوسرے کے جو حقوق ہوتے ہیں اس سے واقف نہیں ہوتے. ضرورت اس بات کی ہے کہ جہاں رشتہ طے ہونے پر ہم شادی مجوانی کے لیے لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں، اور لاکھوں روپیوں سے کم میں آج کل شادی ہو بھی نہیں رہی ہے، اور اس کے لیے اتنا اہتمام کرتے ہیں، کئی مہینوں پہلے سے تیاریاں ہوتی ہیں، اور جو کچھ ہوتا ہے آپ ہم سب جانتے ہیں، اس کی تفصیل بیان کرنا جو ہے ضروری نہیں ہے. لیکن جس اہم کام کو زوجین کے رشتہ داروں کو کرنا ہے، اس کام میں بڑی کوتاہی ہوتی ہے. وہ کیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے جو حقوق زوجین کے ہیں اس سے زوجین کو واقف کرنا. یعنی لڑکی ہے جس کی شادی ہو رہی ہے، دلہن، اس کے سرپرستوں کا کام ہے کہ وہ اپنی بچی کو بتائیں کہ شادی کے بعد جو نئی ذمہ داری اس پر آئے گی
اپنے شوہر کی، اور جو نئے تعلقات اس کے بنیں گے سسرال کے ذریعے سے، ان کو وہ کیسے جو ہے ادا کرے ان حقوق کو، اور ان کے ساتھ کیسے نباہ کرے. کیا آپ کبھی دیکھتے ہیں کہ کوئی ماں باپ بٹھا کر اپنے بچوں کو شادی سے پہلے ایسی نصیحت کر رہے ہوں کہ سسرال میں بچی کو جا کر کیسے رہنا ہے، یا لڑکے کو شوہر کو باپ ماں نصیحت کر رہے ہیں کہ دیکھو تمہاری بیوی جب آئے گی تو تم کو اس طرح سے اس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے؟ بہت کم ہوتا ہے، 99% کہوں گا میں لوگ اس طرف توجہ نہیں دیتے. توجہ کس پر دی جاتی ہے؟ شادی کی تقریب کیسی ہونی چاہیے، کیا کپڑے بننے چاہیے، دعوت کیسی ہونی چاہیے، کس کو بلانا چاہیے، کس کو نہیں بلانا چاہیے. جبکہ یہ سب نہ بھی ہو تب بھی شادی اگر ہونا ہے ہو جاتی ہے، اور جب شادی ہو جاتی ہے تو زندگی کس کو گزارنا ہے؟ میاں بیوی. جب ان دونوں کو زندگی گزارنا ہے تو جب وہ ایک دوسرے کے حقوق سے واقف ہی نہیں ہے تو زندگی کیسے سکون سے گزرے گی؟ لازمی بات ہے کہ ایک دوسرے کے حقوق طلب کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ زیادتیاں کریں گے، تو پھر جھگڑا تو ہوگا ہی. جب حق ادا نہیں ہوتا تو حق کا مطالبہ ہوتا ہے اور جھگڑے کی نوبت آتی ہے. اس لیے اہم ترین کام جو اس وقت ہم کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ کسی لڑکے اور لڑکی کی جب شادی طے ہو جائے، بلکہ میں کہوں گا کہ لڑکا اور لڑکی جب شادی کی عمر کو پہنچ جائیں، سن شعور کو پہنچ جائیں، تو سرپرستوں کا کام ہے کہ وہ اپنے بچوں کو واقف کروں جو آگے چل کر کے ان کو ذمہ داریاں آنے والی ہیں. ایسے ہی علماء ہیں، مشائخ ہیں، یا جو لوگ عوامی جو ہے زندگی میں رہتے ہیں ان کا بھی کام ہے کہ وہ اگر ماہر طور پہ ان کو یہ باتیں نہ بھی سمجھا سکیں تو ذمہ داری جو ان کی آگے آنے والی ہے اس طرف توجہ دلائی ہے، حقوق کی اہمیت سمجھائی ہے. ہر قسم کے حقوق کی اہمیت ہے، لیکن اب جو ہمارا موضوع ہے اس کی مناسبت سے میں بتا رہا ہوں کہ زوجین کے، میاں بیوی کے جو حقوق ہیں، شادی سے پہلے میاں اور بیوی کو اس سے واقف ہونا واجب ہے. کیوں؟ اس کا ادا کرنا لازم ہے. تو جو چیز کی ادائیگی ہم پر لازم ہے اس کے بارے میں سیکھنا واجب ہے، یہی شریعت کا مسئلہ ہے. جیسے کوئی آدمی مسلمان ہو جائے تب اس پر نماز فرض ہو جاتی ہے، تو نماز کے مسائل سیکھنا اس پر فرض نہیں ہوگا؟ تو نماز کے لیے طہارت شرط ہے، تو پھر طہارت کے مسائل سیکھنا بھی اس کے اوپر فرض ہو گیا، لازم ہو گیا. تو ایسے ہی ایک شخص کی شادی ہو رہی ہے، تو شادی کے بعد اگر وہ شوہر ہے تو اس کی زندگی میں بیوی آئے گی، اگر بیوی ہے تو اس زندگی میں شوہر آئے گا. تو اب ایک دوسرے کے حقوق کیا ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کو کیسے رہن سہن کرنا ہے، اس بارے میں سیکھنا واجب ہے، لازم ہے، ضروری ہے. اور اس میں کوتاہی موجودہ جو معاشرے میں ہم حالات دیکھ رہے ہیں اس قسم کے حالات پیدا کرتی ہے. تو آئیے میں آج مختصراً آپ کے سامنے زوجین کے حقوق بیان کروں گا. ہمارے دین میں نکاح جہاں ایک سنت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کے ذریعے سے انسان کی عفت کی، پاکیزگی کی حفاظت ہوتی ہے، کیونکہ انسان اگر نکاح نہیں کرے گا تو زنا کر سکتا ہے، تو زنا تو حرام ہے اور یہ پاک دامنی کو انسان کی جو ہے چاک کر دیتا ہے، اس لیے ہمارے پاس نکاح کی ترغیب بھی لگی. تو نکاح کیا ہے؟ سنت ہے، یہ تو سب جانتے ہیں، لیکن سنت ہونے کے ساتھ ساتھ نکاح ایک معاہدہ بھی ہے، ایک ایگریمنٹ اور کانٹریکٹ ہے. کیسے؟ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جب نکاح ہوتا ہے، سب ہی جانتے ہیں، جو نہیں جانتے تو جان لینا چاہیے، ایجاب و قبول ہوتا ہے. ایجاب و قبول یعنی کسی ایک کی طرف سے پیشکش ہوتی ہے، دوسرے کی طرف سے اس کو منظور کیا جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں ایجاب و قبول. آفر اور ایکسیپٹنس انگریزی میں اس کو کہتے ہیں. چاہے لڑکا آفر کرے پہلے یا لڑکی آفر کرے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لڑکی بھی کہہ سکتی ہے میں فلاں صاحب سے اب کرنا چاہ رہی ہوں، لڑکا کہہ دے ہاں میں تم کو بیوی مانتا ہوں، تو نکاح ہو جائے گا دو گواہوں کی موجودگی میں اگر یہ بات، تو اتنا آسان ہے نکاح. مگر آپ غور کریں کہ یہ جو آپس میں اقرار ہو رہا ہے جس کو ایجاب و قبول کر رہے ہیں، یہ نکاح کا رکن ہے. رکن یعنی یہی نکاح ہے، نکاح یہی ہے. کیا ہے کہ ایک دوسرے کو کہہ دے کہ ہم بیاں بیوی بن گئے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ گواہ ہوں اور دیگر بھی بہت سارے شرائط ہیں، لیکن منعقد ہوتا ہے نکاح اقرار سے، قول سے. ایسا ہی خرید و فروخت میں کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے. ایک شخص دکان لگا کر بیٹھتا ہے، اس کے اندر اپنا مال رکھتا ہے، اس کی قیمت مقرر کرتا ہے، جو خریدار ہے وہ آتا ہے تو یہ دکاندار اس کو بتاتا ہے کہ بھئی یہ چیز اتنے میں مجھے بیچنی ہے،
आगे पीछे होती है बात, कहीं चुकाते हैं कहीं नहीं चुकाते, उसके बाद में सामने वाला कहता है ठीक है मैं खरीद लिया, तो ये क्या हो गया, इकरार के जरिए से, कौल के जरिए से एक मुआहदा हो गया, इसने चीज बेची उसने खरीद ली। तो इसी तरह ये निकाह भी एक मुआहदा है, एक कॉन्ट्रैक्ट, एक एग्रीमेंट है। अब इसके तहत दोनों पर एक दूसरे की जिम्मेदारी आ जाती है, शोहर पर बीवी की जिम्मेदारी आ जाती है, बीवी पर शोहर की जिम्मेदारी आ जाती है, क्योंकि हमारे दिन में निकाह परमानेंट बेसिस पे होता है। ये और बात है कि तलाक की गुंजाइश रखी गई है, लेकिन निकाह के अंदर निकाह करते वक्त ऐसा नहीं कहा जा सकता कि हम 6 महीने के लिए करेंगे, हम 2 महीने के लिए करेंगे, हम 2 साल के लिए करेंगे, ये हराम है। और ऐसा निकाह अहले सुन्नत के पास होता नहीं, अहले सुन्नत वल जमात के पास निकाह परमानेंट बेसिस पे होता है, मुस्तकिल बुनियादों। यानी एक शख्स अपनी जो बीवी किसी को बना रहा है तो वो उसको शरीक हयात बना रहा है, अपनी जिंदगी भर का साथी बना रहा है। अब ना जम पाए ना जो है आपस में हम ख्याली हो, तो उस सूरत में तलाक की गुंजाइश है, अल्लाह ना करे। लेकिन माहिदा क्या है, परमानेंट बेसिस पे, तो ये कॉन्ट्रैक्ट है। तो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक दूसरे की जो जिम्मेदारियां हैं वो आपको पता होनी चाहिए। जैसे एक शख्स है किरायेदार बनता है किसी का, किसी शख्स का मकान होता है, तो मकानदार और किरायेदार के बीच में एक माहिदा होता है। मकानदार शरायत रखता है कि भाई ये किराया होगा इस तरह, इसमें इजाफा होगा, इसको तुम प्रॉपर्टी को ऐसे ऐसे रखोगे, जो भी माहदे में नुकात होते हैं। ऐसे ही किरायेदार उसको कबूल करता है, ठीक है मैं ये तारीख को किराया दूंगा, इतना दूंगा, ऐसे बढ़ो। जब दोनों में हमखैरी हो जाती है तो उसी को तहरीर भी कर लेते हैं, और अक्सर जगह तहरीर नहीं भी करते, तयशुदा तय कर लेते हैं। तो होता यह है कि एक माहिदा जब हो जाता है तो इस माहिदे की बुनियादों पर मामला आगे चलता है, और माहिदे में दोनों एक दूसरे के अगर हुकूक को अदा करते रहते हैं तो माहिदा सही तौर पर चलता रहता है और कोई परेशानी नहीं होती। लेकिन जब एक दूसरे के हुकूक तल्फ होने शुरू होते हैं तो फिर झगड़ा शुरू होता है। तो ऐसे ही ज़ौजैन के जो हुकूक हैं, पहली बात तो यह है कि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता, शादियाँ हो जाती हैं, मैंने कहा ना जिंदगियां गुजर जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, उनके भी बच्चे हो जाते हैं, लेकिन ये मियां बीवी लड़ते रहते हैं। क्यों? हुकूक पता ही नहीं है, जिम्मेदारियां पता ही नहीं है, जिसकी बुनियाद पर झगड़ा होता है। या फिर कई लोगों को पता होता है वो जालिम होते हैं, हक तल्फ होते हैं, जानते बूझते भी सताते हैं एक दूसरे को, तो इसका नतीजा भी झगड़ा ही है। तो दीन इस्लाम जो दीन कामिल है, उस दीन ने हमको जिंदगी में कैसे एक दूसरे के साथ मामला करना है, जानदार तो जानदार, बेजान चीजों के हुकूक भी बताएं। हमारे पास ये हुकूम है कि अगर कोई कानून हो, जैसे सड़क पर चलने के कवानीन हैं और कोई दीगर जिंदगी गुजारने के बहुत सारे कवानीन हैं, उसके ऊपर अमल करो। अगर कोई ऐसा कानून है जो शरीयत से टकराता है तो हुक्म यह है कि उसको ना माना जाए। लेकिन सड़क पर चलने के जो कवानीन हैं वो एक इंतजामी सहूलत के लिए बनाए गए हैं। सड़क पर ट्रैक होते हैं, बड़ी गाड़ी यहाँ चले, इसके बाद वाली गाड़ी यहाँ चले, छोटी यहाँ चले, सिग्नल पड़ जाए तो रुक जाए, सिग्नल खुले तो चले जाए, ट्रिपल सवारी ना की जाए, रफ्तार इतनी रहे, ये सब कवानीन हैं। क्यों? इंतजामी कवानीन। तो हमारा दिन हुक्म देता है इस पर अमल करो, इसमें तुम्हारी सेफ्टी है, इसमें तुम्हारी हिफाजत है। तो ऐसे ही जिंदगी में भी ये सारे कवानीन हैं जिस पर मुसलमान को अमल करना चाहिए। तो मियां बीवी के हुकूक के हवाले से पहले मैं शोहर के हुकूक जो बीवी पर आते हैं उसको मुख्तसर बयान करूंगा। वो इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने शोहर का मर्तबा बीवी से बुलंद रखा है, शोहर बीवी के लिए अफजल है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, अर-रिजालु क़वामूना अला निसा। क्या इरशाद हो रहा है? अर-रिजाल, रिजाल कहते हैं मर्द, रजुलुन की जमा है, मर्द अर-रिजाल क़वामून, हाकिम है या मुंतजिम है या बॉस है, इसका तर्जुमा किया गया औरत पर इख्तियार वाले हैं। क़वाम के माने अरबी जुबान में हाकिम क्या है, कमांड करने वाले क्या हैं, इंतजाम करने वाले क्या हैं। लेकिन जो भी माने आए हैं उससे ये पता चलता है कि इख्तियार इसको है औरत, इसको मर्द को, अर-रिजालु क़वामूना अला निसा, औरतों पर। अब ऐसा क्यों है, एक सवाल किसी के जहन में आ सकता, औरत को क्यों नहीं है? आजकल जैसे सवाल उठाया जा रहा है और इस्लामी जो है जो अहकाम है उस पर नुक्ताचीनी है और एतराजात किए जा रहे हैं, औरतों को जो है दूसरे नंबर पर रख दिया गया, यकीनन रखा गया। क्यों रखा गया? कुरान मजीद उसके बारे में ये बयान कर रहा है इसी आयत के अगले हिस्से में, बिमा फज़लल्लाहु बाज़हुम अला बाज़, अल्लाह ने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दे दी,
بما فضل اللہ, اللہ نے دیے, مردوں نے نہیں دینی اپنے آپ کو فضیلت, یہ مرد عورتوں کے اوپر مسلط نہیں ہو گئے بڑے بن کر. اللہ جو خالق ہے مرد کا بھی اور عورت کا بھی, اس رب نے, اس خالق نے, اس مالک نے مردوں کو فضیلت دے دی عورتوں کو. بما فضل اللہ بعضهم على بعض, کیوں فضیلت دی؟ اس لیے کہ جسمانی طور پہ مرد عورتوں سے قوت والے ہوتے ہیں. آپ دنیا میں دیکھتے ہیں کئی قسم کے کھیل ہوتے ہیں, کئی قسم کے مقابلے ہوتے ہیں, مرد عورت کے بیچ میں مقابلہ ہوتا ہے, ہو بھی جائے تو بیچاری عورت مقابلہ نہیں کر سکتی, کشتی کا مقابلہ ہے, عورت مرد میں کوئی مقابلہ ہے؟ کمزور ہوتی ہے, اکا دکا عورتیں اگر ہوں گی مردوں سے, بعض جو کمزور قسم کے طاقتور تو ہوں گی, ورنہ اکثریت مردوں کی جو ہوتی ہے عورتوں سے طاقتور ہوتی ہے. یا اور کوئی آپ مقابلے کی بات لے لیں, مردوں کو اللہ نے عورتوں پر طاقت دی ہے, قوت دی ہے, اسی طرح عقل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں کو فضیلت دی ہے عورتوں سے. دنیا میں آپ دیکھ لیں اتنی ریسرچز ہوئی, اتنی تحقیقات ہوئی, اتنی ترقیاں ہوئی, اس میں لسٹ نکال کے دیکھ لیں سائنٹسٹ جو دنیا میں گزرے ہیں ان میں کتنے فیصد عورتیں ہیں, 2-3% عورتیں نہیں ہوں گی, 90% سے زیادہ مرد ہیں. کیوں؟ اللہ نے عقل زیادہ دی. اسی طرح معاملہ فہمی, جذبات پہ قابو رکھنا, عورتیں آپ دیکھیں چھوٹی سی بات پہ جذبات میں آ جاتی ہے, بال نوچنے لگ گئی, چیخ پکارا کرنے لگ گئی, دھوم شروع کر دی, مرد فوری ایسا نہیں کرتا. تو یہ ساری فطری باتیں ہیں. بما فضل اللہ بعضهم على بعض کی وجوہات ہیں, اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. کیوں دی؟ اس وجہ سے دی کہ ان کے اندر یہ خوبیاں ہیں, اللہ نے دی خوبی ہے, دے کر ان کو فضیلت دی. کیوں دی پھر ایسا؟ تاکہ نظام زندگی صحیح طور پہ چلتا رہے, سسٹم صحیح طور پہ چلتا رہے. دنیا میں آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ انتظامی امور میں ایک کے اوپر ایک, ایک کے اوپر ایک فوقیت رکھنے والے ہوتے ہیں, چپراسی ہوتا ہے, اس کے اوپر ایک آفیسر, پھر اس کے اوپر ایک آفیسر, پھر اس کے اوپر ایک آفیسر. تو یہ کیوں بنایا آپ نے؟ کیوں فضیلت دے دی آئی ایس آفیسر کو آپ نے, کیوں نہیں چپراسی کو دے دی؟ تو آپ کہیں گے نہیں بھائی وہ پڑھا لکھا آدمی ہے, وہ قابل آدمی ہے, وہ بہت جاننے والا ہے. تو کہیں گے اچھا علم کی وجہ سے اس کو فضیلت دی گئی, تو فضیلت تو ہوئی نا. تو ایسے ہی مرد کو اللہ نے فضیلت دی ہے. بما فضل اللہ بعضهم على بعض, اور دوسری وجہ, یہ تو فضیلت کی وجہ پہلی جو بیان ہوئی وہ وہبی ہے, وہبی یعنی عطائی, اس میں کوشش کا دخل نہیں ہے. عورت چاہے بھی تو مرد نہیں بن سکتی, مرد چاہے بھی تو عورت نہیں بن سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہبی عطائی چیز ہے. اللہ نے قوت دینی تھی مرد کو, زیادہ دے دی, سمجھ زیادہ دینی تھی مرد کو دے دی, عورت بہت کوشش کر کے مرد سے عاقل ہو جائے. مجموعی طور پہ کہہ رہا ہوں, ممکن نہیں ہے کوئی کسی عورت تو آپ دیکھتے ہیں کہ مرد سے بھی زیادہ ہوشیار ہوتی ہے, لیکن ساری عورتیں سارے مردوں سے ہوشیار نہیں ہو سکتی, یا سارے مرد ساری عورتوں سے زیادہ کمزور نہیں ہو سکتے. تو مختصر یہ ایک وجہ وہ بھی ہے. دوسری وجہ کسبی ہے, وہ کیا ہے؟ وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ, وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے مالوں میں سے ان عورتوں پر خرچ کرتے ہیں. مال خرچ کرنے کی ذمہ داری اللہ نے مردوں پر رکھی ہے, کوئی بھی مالی ذمہ داری کسی عورت پر نہیں رکھی گئی, چاہے وہ بیٹی ہو, چاہے وہ بہن ہو, چاہے وہ بیوی ہو, چاہے ماں ہو, کوئی مالی ذمہ داری عورت پر نہیں ہے. عورت شادی سے پہلے اپنے باپ کے تابع رہے گی, باپ پالے گا, شادی ہونے کے بعد شوہر کے تابع رہے گی, شوہر پالے گا, شوہر مر جائے بیٹا پالے گا, بیٹا نہ ہو بھائی پالے گا, بھائی نہ ہو انہیں پالے گا. مردوں پر ذمہ داری ہے, عورتوں پر کوئی مالی ذمہ داری نہیں. تو فرمایا وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ, اس وجہ سے بھی فضیلت دی گئی کہ وہ خرچ کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں, آپ کسی کے یہاں ملازمت کرتے ہیں, تو آپ جس کے پاس ملازمت کرتے ہیں وہ آپ کا باس ہوتا ہے یا آپ کا سیٹ ہوتا ہے, آپ اس کے ریسپیکٹ کرتے ہیں نا, اس کی بات مانتے ہیں نا. کیوں؟ اس واسطے کہ آپ جانتے ہیں کہ بھائی مجھے روزی دے رہا ہے, پیسے یہ خرچ کر رہا ہے, اس پر یہ تنخواہ دے رہا ہے, میری زندگی کے معاملات چل رہے ہیں, ایسے ہی ہوتا ہے نا. تو ایسے ہی مرد کی فضیلت کی وجہ کیا ہے کہ وہ اپنا مال خرچ کرتا ہے, عورت مہر دیتا ہے ان کو, نفقہ دیتا ہے ان کا, ذمہ داری اٹھاتا ہے ان کی, اس بنیاد پر مرد کو فضیلت حاصل ہے. تو اگر اپنی کسبی جو فضیلت کی وجہ ہے اس میں وہ کوتاہی کرے تو اپنی فضیلت کھو دے گا. اس کی جو ذمہ داریاں ہیں بحیثیت مرد کے کسبن کسبی طور پہ, اس میں کوتاہی کرے اس کا مرتبہ گھٹ جائے گا, جیسا کہ موجودہ دور کے بہت سے مرد ہیں جو مرد ہوتے ہوئے بھی مالی ذمہ داری اپنی عورتوں کی نہیں اٹھاتے, پھر بھی چاہتے ہیں کہ کسبی طور پہ مرد کی جو فضیلت ہے اس کو حاصل کر لیں, وہ نہیں مل سکتی. تو دو وجوہات یہ قرآن نے بیان کی. تو مرد کی فضیلت ہے عورت پر, یہ بات اچھی طرح جان لینا چاہیے. یہ بات مان لینے سے ہمارے معاشرتی کئی مسائل حل ہو جائیں گے. دور حاضر میں ہم دیکھ رہے ہیں
کہ عورتیں مردوں کی فضیلت اور فوقیت کو تسلیم کرنے تیار نہیں, ماننے تیار نہیں ہیں, وہیں سے جھگڑے شروع ہو رہے ہیں. ان کو اپنا بڑا ماننے تیار نہیں ہے جبکہ اللہ اس کے رسول نے ان کو بڑا بنایا. تو کئی مسائل حل ہونے کے لیے ضروری ہے کہ کسی کا کوئی پوزیشن ہوتا ہے, اس کا ایک مقام ہوتا ہے, اس کو تسلیم کر لیا جائے. اور اس میں سرپرستوں کی بھی بہت غلطیاں ہیں. کبھی اختلافات کی نوبت آ جاتی ہے زوجن میں تو وہ اپنی بچیوں کو یہ سمجھانے کے بجائے کہ دیکھو بھائی اللہ تعالیٰ مردوں کو فضیلت دیا ہے, ان کا مقام شوہر کا بلند ہوتا ہے, اس کی بڑی عظمت ہے, اس کی تم عزت کرو, اس کی اطاعت کرو, جو بھی اس کے حقوق ادا کرو, یہ نہیں کہتے. اس طریقے سے سمجھانے کے بجائے عجیب عجیب قسم کی منطقیں. اور صرف مردوں کو قصوروار ٹھہرانا, اس سے ہوتا کیا ہے, گھر ٹوٹ جاتا ہے, اس سے رشتے ختم ہو جاتے ہیں, اس سے تعلقات منقطع ہو جاتے ہیں. تو اس لیے پہلے کسی کی جو شخصیت کی حیثیت ہوتی ہے اس کو سمجھانے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اب آئیے اس حیثیت سے کہ مرد کو فضیلت عورت پر, بیوی پر شوہر کے کیا حقوق ہیں. پہلا حق یہ ہے کہ وہ اس کی اطاعت کرے. اطاعت کہتے ہیں فرما برداری کرنا, حکم ماننا, جو وہ کہے کرنا, جس سے روک دے رک جانا, الا یہ کہ وہ کوئی خلاف شرع حکم دے. اگر وہ کوئی اللہ اس کے رسول کے حکم کے خلاف حکم دے رہا ہے تو اس حکم کو عورت نہیں مانے گی. ورنہ انتظامی امور میں زندگی کے ہو سکتا عورت کو کسی بات سے اختلاف ہو جائے مرد کی, لیکن پھر بھی وہ کیا کرے گی, اس کی فرما برداری کرے گی. مثلاً مرد کہتا ہے کہ یہ کرو, عورت کہتی ہے اس کو یہ ایسے کریں گے. اب یہاں بات اختلاف کی ہو گئی کہ مرد کی سوچ ایک ہے, عورت کی ایک سوچ ہے, تو وہاں کیا کیا جائے. تو وہاں حکم اطاعت مرد کی کرے عورت, یعنی شوہر کی کرے بیوی, تو جھگڑا ختم ہوتا ہے. ورنہ پھر وہ اپنی اپنی جگہ پر رہیں گے تو جھگڑا چلے گا, بات بڑھے گی, اختلافات بڑھیں گے. تو شریعت نے کیا کہا, اطاعت کرے. حدیث شریف میں ہے, رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, عورت پانچ وقت نماز پڑھے, رمضان کے روزے رکھے, اپنی عصمت کی حفاظت کرے, اپنے شوہر کی اطاعت کرے, تو جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے. حدیث پاک کا مفہوم ہے یہ. کیا فرماتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جو عورت پنج وقتہ نمازیں پڑھے اللہ کا حق ہے, رمضان کے روزے رکھے اللہ کا حق ہے, اپنے عصمت کی حفاظت کرے اللہ کا حکم بھی ہے, شوہر کا حق بھی ہے, اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے فرما برداری کرے, تو اس کے لیے کیا بشارت دے رہے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام, وہ جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو. اور یہ بات پر عمل کیا کرتی تھی نیک عورتیں, کیونکہ نیک عورتوں کی صفت قرآن میں کیا بیان کی گئی ہے, یہ الرجال قوامون علی النساء والی جو آیت ہے اسی میں آگے یہ بات آئی ہے, فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ. کیا فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ, فالصالحات نیک عورتیں, یعنی نیک عورتیں کیسی ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, یعنی سرٹیفائڈ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نیک عورتوں کا کہ ان کے اندر کیا صفت ہوتی ہے. فالصالحات نیک عورتیں قانتات ہوتی ہیں, قانتات فرما بردار, شوہروں کی اطاعت گزار, ان کا حکم ماننے والی ہوتی ہیں. صالحات نیک عورت کیسی ہوتی ہے, اس کی علامت کیا ہے, شادی سے پہلے اپنے ماں باپ کی اطاعت گزار فرما بردار ہوتی ہے, اور شادی کے بعد اپنے شوہر کی اطاعت گزار فرما بردار. حافظات ہوتی, حافظات یعنی حفاظت کرنے والی, للغیب شوہر کے غائب میں. شوہر کے غائب میں کیا چیز کی حفاظت کرنا پڑے گا اس کو, دو چیزیں, شوہر کا مال, اپنی آبرو. شوہر کا مال جو وہ چھوڑ کے گیا ہے, اپنا پیسہ, اپنا سامان, اپنی چیزیں, بھروسہ کر کے میری بیوی ہے, تو شوہر کا جب مال ہے مالک وہ ہے, عورت کیا ہے, امین ہے, حافظات ہے, تو وہ کیا کرے گی, اس کو ضائع نہیں کرے گی. شوہر باہر کما رہا بھیج رہا یہ سوچ کے کہ میری بیوی صحیح جگہ خرچ کرے گی, اٹھا کے رکھنا, کفایت شاری سے کام کرنا, مال ضائع نہیں کرنا, دعوتوں میں اڑانا نہیں, فضولیات میں اڑانا نہیں, تفریحات میں اڑانا نہیں, شوہر جس حد تک اجازت دیا خرچ کرنا, چاہے شوہر باہر ہو چاہے یہاں ہو. باہر کا تذکرہ اس واسطے کیا, بہت بڑا ہمارے معاشرے کا حصہ ایسا ہے جو باہر جا کے کما کے آئے, عورتیں آنے تک سب گول کر کے رکھ دیے, زیرو, جھگڑے شروع, کیا کرے, میں اتنا کما کے بھیجا, بچا کے نہ رکھے, مسائل ہیں ہمارے معاشرے میں. حافظ للغیب, شوہر کی عدم موجودگی میں, غائب میں شوہر کے کیا کرتی ہے, مال کی حفاظت کرتی ہے, دوسرے آبرو کی حفاظت کرتی ہے. آبرو کی حفاظت سے مراد ایسے مرد جو اس کے لیے محرم نہیں ہے ان کے سامنے نہیں نکلتی, اور ایسے مرد جن کو شوہر پسند نہیں کرتے ان کو اپنے پاس گھر پہ بلاتی نہیں ہے, اپنی آبرو کی حفاظت کرتی ہے. اس کا حکم ہے حدیث شریف میں, تفصیل آئی ہے اس کی, میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو وقت زیادہ ہوگا.
تو یہ عورت کے اوپر لازم ہے کہ وہ انکنڈیشنل اپنے شوہر کی اطاعت کرے. ہاں شوہر ظلم نہ کرے, وہ بیوی کے حقوق کے تحت آ جائے گی بات. دوسرا حق شوہر کا کیا ہے بیوی پر, وہ یہ ہے کہ وہ اس کا ادب کرے. کیوں؟ اس واسطے کہ اللہ نے مرد کو فضیلت دی ہے, فوقیت دی ہے, قوام بنایا عورت. تو ادب کسے بولتے ہیں؟ ادب بولے تو بڑی آواز سے بات نہیں کرنا, ادب بولے تو بحث نہیں کرنا, ادب بولے تو جھگڑا نہیں کرنا. یہ ساری چیزیں ادب میں آتی. اب ہمارے سماج میں, ہمارے معاشرے میں بعض چیزیں مقامی طور پہ, عرف کے طور پہ ادب ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ شوہر کا نام نہ لے. ایک عرفن ہمارے پاس ہے, شوہر کا نام نہیں لیتی عورتیں. تو جو بھی عرف میں اس قسم کے بھی آداب ہیں اس کو بھی ملحوظ رکھے. رواج برسوں سے چلا رہا ہے تو شریعت بھی اس میں گنجائش رکھی ہے کہ اگر کہیں کچھ عرف ہو تو اس کی پابندی, اگر خلاف شرع عرف نہ ہو تو اس کی پابندی کی جائے گی. تو یہ چیزوں کا لحاظ رکھنا ادب کے تحت ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے. سو بھی جانتے ہوں گے, اگر نہیں جانتے ہیں تو سن لیں آپ لوگ. مفہوم حدیث ہے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اگر کسی کو سجدہ کرنے کا حکم ہوتا تو میں بیوی کو کہتا کہ شوہر کو سجدہ کرے. اس سے بڑھ کے تعظیم کے لیے کوئی بات ہو سکتی ہے کہ حکمن سجدہ تو نہیں کروایا جا رہا ہے, لیکن یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اگر گنجائش ہوتی تو کرنا پڑتا. اب اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہو گیا, اس واسطے اس کو حکم نہیں دیا جا رہا, ورنہ تو یہ سجدے کے علاوہ جو تعظیم شوہر کی کر سکتی ہے کرے, یہ مانے. اور عورتیں ایسے کرتی تھیں, اطاعت فرما برداری اپنے شوہر کی, اللہ رسول کی خاطر. شوہر سے ان کو محبت بھی ہوتی تھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک صاحب جو ہے سفر پر گئے, اور اس زمانے میں سفر بڑے لمبے لمبے ہوتے ہیں. کیوں؟ کہ یہ جو سواریاں ہیں آج کل کی طرح تو تھی نہیں, ٹرین پلین یوں گئے یوں آ گئے, اونٹوں پر جاتے تھے. دیگر جو زمانے کی سواریاں تھیں جانوروں پر سفر کرتے تھے. تو وہ جاتے جاتے اپنی بیوی سے کہہ کے گئے کہ میں جب تک واپس نہ آؤں تم اپنے گھر سے نیچے نہیں اترنا. ان کا دو منزلہ مکان تھا, پہلی منزل پر بیوی رہتی تھی. تو کہا کہ نیچے نہیں اترنا, شاید ان کو شبہ تھا یا کیا تھا, بہرحال جو بھی تھا وہ یہ پابندی لگا کے چلے گئے. ابھی ان کے شوہر گئے, اب اس زمانے میں کوئی کمیونیکیشن کے ذرائع بھی نہیں تھے کہ جانے کے بعد کسی سے کچھ پوچھنا ہے, فون ملا لے کے پوچھ لے رہی, میسج کر کے پوچھ لے رہی, اس زمانے میں نہیں تھا نا ایسا. تو جانے کے بعد یہ جو خاتون تھی بیوی, ان کے والد صاحب جو نیچے رہتے تھے بیمار ہو, اب بیٹی تڑپ گئی, باپ کو دیکھنا چاہتی تھی, تیمارداری کرنا چاہتی تھی, خدمت کرنا چاہتی تھی, لیکن شوہر نے پابندی لگا دی نیچے نہیں اترنا. تو فرما بردار عورت تھی, آج کی عورتوں کی طرح نہیں تھی کہ نہیں نہیں ہمارے امی بول دیے, نہیں ہمارے بھائی بول دیے, ہمارے خالہ بول دیے. آج کے زمانے کی عورتوں کا کیا حال ہے؟ اماں کی سنتے, بابا کی سنتے, بھائی کی سنتے, خالہ کی سنتے, پھپھو کی سنتے, سہیلی کی سنتے, پڑوسی کی سنتے, شوہر کی نہیں سنتے. میں یہ بات کوئی ان کو بیجا تنقید کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں, میرے پاس جو مسائل آ رہے ہیں تو اس سے اندازہ ہو رہا ہے. سب کی بات سنتے, شوہر کی نہیں سنتے. سب نہیں ہیں ایسے, لیکن بڑی تعداد ایسی ہو گئی آج کل. تو وہ فرما بردار عورت تھی, اس کو خیال آیا شوہر بول دیا نہیں جانا, میں کیسے نیچے اتروں, باپ ہے میرے کیسا روکتا نہیں بولے. حالانکہ ان کی یہ بات مناسب نہیں تھی ان کے شوہر کی, مگر انہوں نے کہہ دی. تو اب یہ خاتون کھڑکی میں سے دیکھی تو ایک صاحب گزر رہے تھے, ان سے بلا کر کہنے لگی بھائی صاحب میرے شوہر ایسا جاتے جاتے کہہ کے چلے گئے میرے والد بیمار ہیں, اس سلسلے میں میں جاننا چاہتی ہوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جا کر یہ میرا مسئلہ رکھو, حضور کیا حکم دیتے. تو یہ صاحب گئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں, یہ ساری بات انہوں نے بیان کی. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ سننے کے بعد اس شخص سے کہے, اس عورت سے کہو وہ اپنے شوہر کی بات کو مانے. یہ صاحب جا کر حضور کا جو حکم سنا دیا. اب کچھ وقت گزرا, وہ بیمار باپ اور بیمار ہوتا گیا, انتقال ہو گیا. اب جب انتقال ہو گیا تو اور تڑپ ہو گئی بیٹی کو کہ میں باپ کو جا کر دیکھوں, آخری دیدار کر لوں, جو کچھ بھی جذبات ہوتے ہیں موت کے وقت وہ سب ان کو جذبات ابھرائے. پھر باہر جھانکی کی کسی اور شخص کو دیکھا تو ان سے جا کر کہنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ حضور سے جا کر کہو کہ میرے والد جن کے بارے میں پوچھی تھی انتقال کر گئے, اب کیا حکم ہے حضور. تو جا کر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ یہ معروضہ رکھے اس عورت کا, تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اس عورت سے کہو کہ اپنے شوہر کی اطاعت کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے باپ کو بخش دیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کیا دین ہے. اب یہ مرنا بہت خوش ہو رہے ہوں گے اچھل اچھل کے اندر سے, ہونے چاہیے, ہوتے ہی ہیں, لیکن خالی ایسے ہی نہیں ہے, اور بھی بہت سے مسائل ہیں جو سیکھنا ہے. یہ اپنے مطلب کی بات ہے, اس واسطے اچھی نہیں. لیکن عورت کے جو حقوق مردوں پر آتے ہیں اس کی تفصیل آئے گی, تو آپ اپنا میرا ایک دوسرے کا ہم کو محاسبہ کرنا ہے کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں. تو بہرحال عورت ادب کرے یہ حکم ہے.
اور تیسری چیز یہ کہ خدمت کرے اپنے شوہر کی. خدمت کسے کہتے ہیں؟ مرد کی ضروریات کا خیال کرے اور اس کو پورا کرے. مرد کی ضروریات کیا ہے؟ جسمانی ضرورت ہے, اس کے علاوہ اس کا کھانا ہے, پینا ہے, اس کے کپڑے ہیں, اس کے کام سے پہلے اس کے لیے تیاری کرنا ہے. یہ کرنے سے کیا ہوگا؟ شوہر کے دل میں بیوی کے لیے محبت پیدا ہوگا. آج کے دور میں یہ بھی بچیاں نہیں کر پا رہی, جس کے نتیجے میں کام کاج نہیں کر رہے ہیں, کام کاج نہیں کر رہے ہیں کہ جھگڑے آ کے کئی گھروں میں طلاقیں ہوں. یہ بھی ایک وجہ بن رہی ہے طلاق کی. بچیاں سست کاہل ہو گئی ہیں, محنت کی عادی نہیں. کیوں نہیں ہے؟ ماں باپ عادت نہ ڈالے, کام کرنے کی ان کو عادت ڈالنا پڑتا. گھوڑا ہو, گدھا ہو, انسان ہو, یہاں تک کہ درندہ بھی اگر ہو, اگر آپ اس کو کسی بات کا عادی بنائیں تو کر کے بتاتا. شیروں کو دیکھیں گے سرکس کے اندر, ٹانگ اٹھا بول تو ٹانگ اٹھاتا, شیر ٹانگ اٹھاتا, ٹانگ رکھ دیا تو کوئی اٹھتا نہیں. شیر ایسا جانور ہے, لیکن پھر بھی آپ دیکھتے ہیں کہ وہ جیسے بولے سنتا. کیوں؟ ٹریننگ کی گئی اس. تو ایسے ہی بچیوں کی اگر پہلے سے ٹریننگ ہو, سسرال میں جانے کے حوالے سے ذہن میں رکھ کر جاتے ایڈجسٹ ہو جاتا. یہ نہیں ہوتے ہی اب پہنچتے تو ان کے لیے ایک بہت بڑا محاس کھلاوا رہتا, مسائل پیدا ہوتا. تو جاننا چاہیے خدمت فرض ہے عورت کے اوپر اپنے شوہر. اب آئیے بیویوں کے حقوق شوہروں پر کیا ہے. تو اس میں پہلا حق ہے مالی حق. وہ کیا ہے؟ مالی حق یہ ہے کہ وہ نان نفقہ بیوی کا ادا کرے. کیا ہے نفقہ؟ کھانا, کپڑا, لباس. یہ تین چیزیں بیوی کا حق ہے جو شوہر کے ذمے, شوہر کے باپ پر نہیں, شوہر کے بھائی پر نہیں, بیوی کے باپ پر نہیں, بیوی کے بھائی پر نہیں. جیسا کھائے گا ویسا کھلائے گا, جیسا پہنتا ہے اپنے شدت کے مطابق ویسا بیوی کو پہنائے گا, اور اس کو عزت کی جگہ رہائش دے جہاں اس کی آبرو کی حفاظت ہو, اس کی پرائیویسی یعنی اس کی تنہائی شوہر کے ساتھ جو ہوتی ہے وہ محفوظ رہے, اس کا لحاظ رکھے. اس کو ذلیل نہ کیا جائے, اس کے ساتھ بدتمیزی نہ ہو, اس کے ساتھ ظلم نہ ہو, جیسا کہ ہمارے بہت سارے گھروں میں ہوتا ہے. ساس گالیاں دیتی ہے, سسرا گالیاں دیتا ہے, دیور لڑتا ہے, جھیڑ برا بولتا ہے, پڑوسی تک آ کے دو چار گن دے کے جاتے, خالہ ساس پھپھو ساس آ کے برا بول کے جاتے. ایسا نہیں ہو سکتا. اگر وہ کچھ غلط کر رہی ہے تو اس کے طریقے ہیں, اس کی اصلاح کرنے کے. ہر ایک کو حق نہیں ہے کہ جو منہ کو آئے کہہ دے. اور بچی کو وہ اپنا گھر چھوڑ کے آئی ہے تو اس کا ایک حق. دوسرا یہ کہ حسن معاشرہ, حسن معاشرہ, اچھا رہن سہن اس کے ساتھ اس کا حق ہے. یعنی شوہر اس کے ساتھ اچھا ہی سے رہے. سرکار پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے, خیرکم خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی. تم میں بہترین آدمی وہ ہے, تم میں بہترین آدمی وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا. وانا خیرکم لاہلی, اور میں تم سب میں اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا ہوں. فرماتے سب. تو بیوی کے ساتھ اچھا رہنا یعنی اس کو برداشت کرنا, اس کو معاف کرنا, اس کے ساتھ نرمی سے پیش آنا, اس کو خوش رکھنے کی کوشش کرنا, یہ سب حسن معاشرت ہے. اب یہ ڈیلی لائف کے امور ہیں, ہر ایک کا معاملہ زندگی کا الگ الگ ہے, لیکن بنیاد یہ ہے اچھا رہن سہن. اس کو گھٹن نہ ہو, اس کو پریشانی نہ ہو, اس کو وحشت نہ ہو کہ وہ اپنا گھر چھوڑ کے آئی ہے پھر واپس اپنا گھر جانا چاہے. یہ اور بات ہے کہ غیر ذمہ داری کی وجہ سے جانا چاہے تو اس کو مجبور کیا جائے گا, رہو نفقہ حاصل کرو, نہیں رہو گی نفقہ نہیں ملے گا, ذمہ داری نہیں اٹھائی جائے گی. جو بھی شریعت کے احکام ہے تو اس باب میں اور تفصیل ہے جو صرف بات نصیحت کے موقع پر نہیں بتائی جا سکتی. اس کے احکام ہم کو سیکھنا چاہیے. جیسے میں ابتدا میں کہا, نماز کے احکام سیکھتے ہیں, روزے کے احکام سیکھتے ہیں, دیگر احکام جو شرعی احکام عبادات وغیرہ میں ہم سیکھتے ہیں, یہ احکام بھی سیکھنا ہم پر ایسے ہی واجب ہے. شوہر پر واجب ہے وہ سیکھے بیوی کے کیا حقوق ہیں, بیوی پر واجب ہے کہ وہ سیکھے شوہر کے کیا حقوق ہیں. اور اس طرف ذمہ داری جاتی ہے ماں باپ کی, ان کا کام ہے کہ وہ اپنے بچوں کی اس طریقے سے تربیت کرے کہ بعد میں چل کر کے شادی شدہ زندگی ان کی فیل نہ ہو جائے, ناکام نہ ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہم کو جو حقوق ہم پر عائد کیا اس کو ادا کرنے کی توفیق بخشے. اس میں جو کوتاہی ہم سے ہوئی اللہ پاک اس کو معاف فرمائے. یا الہ العالمین, زوجین میں جو اختلافات ہیں ان میں آپس میں محبت پیدا فرمائیے. اے اللہ دلوں کو مسلمانوں کے شوہر اور بیویوں کے جوڑ دیجئے, لڑائی جھگڑے فساد سے, طلاق سے, خلا سے ہمارے معاشرے کو پاک فرمائیے. مل جل کر رہنے, عفو و درگزر کرنے, دوسروں میں عیب تلاش کرنے کے بجائے اپنے خود کے عیوب سے آگہی ہم کو عطا فرمائیے اور اس کی اصلاح کی توفیق بخشیے. برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین.
اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا الحمد لله الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وبث فيهما من كل دابة تبثيثا لهذه على الهواء مدار ولهذه على الماء قرار يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا حكمه قسط وبر وعدل فعله لطف وحلم وفضل قوله حق وصدق وفصل ومن أصدق من الله حديثا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يعيذ مستعيذا ويغيث مستغيثا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق حجة لنميز به طيبا وخبيثا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وصحبه الذين ورثوا جنة الفردوس ورثوا جنة الفردوس توريثا أيها المؤمنون الحاضرون كثرت عطيات الله فأين الشكر لنعيمها وانتشرت نفحات الرحمن فأين التعرض لنسيمها ووسعت رحمته كل شيء فما أرحم رحيمها توجهوا إليه يسيرا وقد وجدتموه نصيرا واعملوا له قليلا وقد أعطيتم كثيرا ألا ترونه كم سهل عصيرا أطلق أصيرا وجبر كثيرا إخواني توبوا إلى ربكم أجمعين واعبدوا له مخلصين واسألوا منه متذللين وتوكلوا عليه واثقين فارضوه بقضائه مطمئنين وتضرعوا بين يديه خائفين وادعوه في السراء والضراء فإنه لا يرد السائلين وقولوا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الدعاء مخ العبادة وقال صلى الله عليه وسلم من فتح له باب الدعاء منكم فتحت له أبواب الرحمة وقال عليه الصلاة والسلام من لم يسأل الله غضب عليه صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام قوله حق وكلامه الصدق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رب الرؤوف الرحيم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما مر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المصابيح الغرر أما بعد عباد الله
اتقوا الله من سمع اللغو وفضول الخبر. قال الله تعالى: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى وصام، وصل على سيدنا محمد بعدد من قعد وقام، وصل عليه على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا منهم على خير البشر بعد الانبياء بالتحقيق، امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الزاهد الاواب امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القران امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى اسد الله الغالب امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه، وعلى ولده السعيدين الشهيدين ابي محمد الحسن وبعبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى امهما سيدتنا فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمه المعظمين عند الله والناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة، وعلى بقية الصحابة والتابعين وتبع التابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفرة والمشركين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعظم.